बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू जमात सोम, और इसमें हमारा सबक है जिसका हमने आगाज कर रखा है वो है हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक मुबारका। आज हम इसको दूसरे हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं। हमारा सबक नंबर 3.2 होगा और आज के सबक के हासिलाते ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं। वाहिद और जमा का फर्क जुमलों में वाज़े कर सकें, और आज ही आप सीखेंगे मानी के लिहाज से मुतज़ाद अल्फाज को समझकर इस्तेमाल कर सकें। प्यारे बच्चों, हमारे सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है। आकाए तो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सब लोगों में मुझे वो शख्स ज्यादा पसंद है जो तुम में सबसे ज्यादा खुश मिजाज है। आप जानते होंगे कि हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, उनकी शख्सियत का एक खासा ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश इखलाक थे। आपका इखलाक जो था वो दूसरों के लिए एक मिसाल था। आप कभी भी किसी से सख्ती से, गुस्से से या लहजे की शिद्दत से बात नहीं करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही हमारे लिए भी फरमाया कि सब लोगों में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो शख्स सबसे ज्यादा पसंद है जिसका मिजाज बहुत अच्छा हो, जो खुश मिजाज हो। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हासिल करने का भी ये एक तरीका है कि आप खुश मिजाजी को अपनाएं। हम सबसे पहले करेंगे दोहराई। दोहराई के लिए आपको चंद जुमले दिए जाएंगे और आपने इन जुमलों को फेल की बाकी दो हालतों में तब्दील करना है। यानी अगर कोई जुमला फेल माजी से है तो आपने उसे हाल और मुस्तकबिल में, और अगर कोई जुमला फेल हाल से तो आपने उसको माजी और मुस्तकबिल में बदलना है। सबसे पहला जुमला है, सब लोग कहाँ जा रहे हैं। आपने इसको, जैसे ये फेल हाल का जुमला है तो आपने इसको फेल माजी और फेल मुस्तकबिल में बदलना है। पहले मैं सबक सुनाऊंगा। मछलियां दरिया में तैर रही हैं, गांव में बारिश नहीं हुई, उस्मा सबक याद नहीं कर रही थी, क्या किसान हल चलाएगा। तो वीडियो को रोकिए और जल्दी से जो आपको जुमले दिए गए हैं इनको आपने हर जुमले को फेल की मजीद दो हालतों में बदलना है। यकीनन आप लोगों ने दोहराई कर ली होगी। हमने आज जो काम करना है उससे पहले हम देख लेते हैं कि आपके पास क्या चीज़ है। आपके सामने एक फूल है, खूबसूरत सा फूल। अगर आपको मैं ज़बान शनासी के लिए या उर्दू ज़बान के उसके लिए ज़बान शनासी या कवायद समझाने के लिए कहूँ तो आप इसका शुमार किस में करेंगे? वाहिद में, क्योंकि ये अकेला है, ये एक है। और जहां पे भी हम ज़बान शनासी में एक चीज़ की बात कर रहे हैं तो उसके लिए हम वाहिद का सीगा इस्तेमाल करते हैं, और जब वो चीज़ तादाद में एक से ज़्यादा हो जाए तो उसको हम जमा कहते हैं। ये ऐसी चीज़ है जिसको हम मुख्तलिफ कायदों के साथ, मुख्तलिफ तरीकों के साथ अपनी पिछली जमात में पढ़ चुके हैं, बल्कि जमात अव्वल में भी पढ़ चुके हैं। इसी तरह से आपके सामने एक और चीज़ है, ये एक पत्थर है। अब अगर आप इसको साख्त के एतबार से, इसकी बनावट के एतबार से देखें, या आपसे मैं ये कहूँ कि इस पत्थर को देखते ही आपके जहन में इसकी पहचान क्या आती है, तो वो इसकी सख्ती है। पत्थर की सख्ती, पत्थर का सख्त होना उसकी पहचान है। और अगर मैं उसके साथ ही इस रेशम के एक, ये जो फूल है इसको कहूँ, ये रेशम का एक गाला सा है, इसको कहूँ तो इसको देख के आपके जहन में जो ख्याल आता है, जो लफ्ज आता है वो क्या है? नर्म। यानी एक चीज, उसकी पहचान, उसकी शनाख्त, उसकी सख्ती है, और एक चीज ऐसी है जिसकी पहचान या जिसकी शनाख्त या उसकी खूबी या उसकी खसूसियत जो है वो उसका नर्म होना है। तो ये इनको देखने से, इन तस्वीरों को देखने से, इनका नाम सोचने से, जैसे अगर मैं तस्वीर ना कहूँ, ना दिखाऊं और मैं यहाँ पे लिखूं आपको पत्थर, तो पत्थर से आपके ज़हन में जो सबसे पहला पत्थर का ख्याल आएगा या उसके लिए जो चीज़ आएगी वो उसकी सख्ती होगी। और अगर मैं आपसे कहूँ कपास या रेशम, कपास का ये गोला, तो इससे आपको इसकी नरमी आएगी। तो आपको किसी भी चीज़ के उसकी जो पहचान होती है उससे आप उसके मुतज़ाद अल्फाज को समझ सकते हैं। जैसे एक चीज़ सख्त है तो उसके साथ, सख्त के साथ क्या होता है? नर्म। सख्त रवैया और नर्म रवैया, हमने भी आगाज में जो एक हदीस पाक देखी वो भी यही थी, या आप सल्लल्लाहु का फरमान भी यही था कि सख्ती और नरमी के, यानी नर्म मिजाज लोग भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद थे। हमने दो चीजें आज पढ़नी है।
جس میں ایک ہے، آپ کو اندازہ ہو گیا، ایک ہم سیکھیں گے واحد جمع اور دوسرا سیکھیں گے متضاد الفاظ ان کی پہچان، تاکہ ہم اپنی روزمرہ زندگی میں اپنے اسباق میں ان کا درست طریقے سے ان کو پہچان سکیں، ان کی تلاش کر سکیں، ان کی نشاندہی کر سکیں۔ سب سے پہلے آپ واحد، آپ کے لیے خوبصورت سی تصویر ہے، یہ ایک موتی ہے اور یہ اکیلا ہے، یعنی اکیلی چیز جو ہوتی ہے وہ واحد کہلاتی ہے۔ اسی جیسی اسی موتی کو اگر ہم زیادہ تعداد میں لے آئیں، موتیوں کو کر دیں، ایک ہوتا ہے موتی اور ایک سے زیادہ موتیوں کی لڑی، یعنی بہت سے اس لڑی میں موتی ہوتے ہیں، تو یہ اس کی جمع ہوگی، کیونکہ یہ تعداد میں زیادہ ہو گئے ہیں، دو ہیں یا دو سے زیادہ ہیں۔ تو آپ جانتے ہیں کہ اکیلی چیز واحد کہلاتی ہے، اور ایسی چیز جو تعداد میں دو یا دو سے زیادہ ہو جائے اس کو ہم جمع کہتے ہیں۔ اب آپ نے اسی کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ انفرادی سرگرمی کرنی ہے، آپ کو میں ایک نظم بتاتی ہوں، اس نظم میں سے آپ نے 7 واحد یا جمع کے الفاظ ڈھونڈنے ہیں۔ اگر آپ نظم میں سے واحد کا لفظ تلاش کریں گے تو آپ نے اس کی حالت بدل کر اس کو جمع میں لکھنا ہے، اور اگر آپ کسی ایسے لفظ کی نشاندہی کرتے ہیں جو جمع میں ہے تو آپ نے اس کا واحد بھی لکھنا ہے۔ نظم آپ کے سامنے میں یہ آپ کو دکھا رہی ہوں، آپ کی معلمہ ابھی آپ کو سکرین پر بھی یہ نظم دکھائیں گی۔ آپ نے اس نظم میں سے 7 واحد یا جمع کے الفاظ تلاش کرنے اور ان کو جس حالت میں اس سے بدل کر، اگر واحد ہے تو جمع اور جمع ہے تو واحد میں بدلنے۔ تو ویڈیو کو روکیے اور اس سرگرمی کو کیجیے۔ یقیناً آپ لوگوں نے اس نظم میں سے واحد اور جمع تلاش کر لیے ہوں گے۔ اب آپ کریں گے ایک گروہی سرگرمی۔ گروہی سرگرمی کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ کی معلمہ آپ کو آپ کی پوری جماعت کو 2 حصوں میں تقسیم کریں گی۔ اب دونوں گروہ پہلے جماعت کے کمرے پھر اسکول کے اندر موجود اشیاء میں سے واحد اور جمع تلاش کریں گے۔ جو گروہ سب سے زیادہ اشیاء ڈھونڈے اس کے لیے تالیاں بجائی جائیں گی۔ آپ نے گروہ کی صورت میں ایک سرگرمی کو کرنا ہے۔ پہلے آپ جماعت میں سے تلاش کریں کہ کون سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو واحد ہے اور جو جمع ہے، پھر اس کے بعد آپ کی معلمہ آپ کو اسکول کا ایک ایک حصہ مختص کر دیں گی، آپ نے وہاں جانا ہے اور وہاں سے تلاش کرنا ہے کہ کتنی چیزیں جو ہے، آپ بہتر ہے ایک فہرست بناتے جائیں کہ کون سی چیز واحد میں آ رہی ہے اور کون سی چیز جمع میں آ رہی ہے۔ اس ویڈیو کو یہیں پہ روکیں اور اس گروہی سرگرمی کو کریں۔ جی تو یقیناً یہ گروہی سرگرمی بھی آپ لوگوں نے کر لی ہوگی۔ اب آپ کریں گے مشق، اور مشق میں آپ کا سوال نمبر 9، کاپی پر مثال کے مطابق ایسے جملے تحریر کریں جن سے متضاد الفاظ کی پہچان ہو سکے۔ جی جیسے دن کی روشنی میں سب کچھ صاف دکھائی دیتا ہے۔ اب آپ سب سے پہلے دن کا متضاد سوچیں اور وہ ہے رات، اور روشنی کا متضاد تاریکی۔ تو دن کی روشنی میں سب کچھ صاف دکھائی دیتا ہے، رات کی تاریکی نے سب کچھ چھپا رکھا ہے۔ آپ نے اب کاپی پر ایسے جملے لکھنے ہیں تلاش کر کے جن سے متضاد الفاظ کی پہچان ہو سکے۔ یعنی ایک جملہ آپ لکھیں جیسے یہ لکھا گیا جس میں دن اور اس کا متضاد رات، اور اسی طرح روشنی اور اس کا متضاد تاریکی۔ تو ایسے جملے ضروری نہیں کہ ہر جملے میں 2 الفاظ ہی ہوں، ہو سکتا ہے آپ کے کسی جملے میں ایک لفظ ہو اور آپ نے اس کے متضاد کے ساتھ دوسرے جملہ لکھنا ہو، اور عین ممکن ہے کہ آپ کے ایک جملے میں 3 یا 4 الفاظ ایسے ہوں کہ اگلے جملے میں آپ ان 3-4 کے متضاد الفاظ لکھ سکیں۔ تو مشق کا یہ سوال بھی آپ نے ابھی جماعت میں مکمل کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کرنا ہے سوال نمبر 10، یعنی درست جواب کا انتخاب کرتے ہوئے متعلقہ دائرے کو کالے یا نیلے قلم سے بھرنا ہے۔ اس کے 5 اجزاء ہیں اور ان کو آپ نے ابھی جماعت میں کرنا ہے۔ پھر آپ کے پاس ہے ایک ورک شیٹ جس کا پرنٹ آؤٹ آپ کی معلمہ آپ کو دے دیں گی۔ ورک شیٹ کچھ اس طرح سے ہے کہ سوال نمبر 1 ہے آپ کے پاس دیے گئے الفاظ کی جو واحد ہے ان کی جمع بنا کر انہیں مناسب جگہ پر لکھنا ہے۔ آپ کے پاس چند جملے دیے گئے ہیں، آپ نے ان الفاظ کو جو واحد میں ان کو جمع بنانا ہے اور یہاں پہ لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 2 ہے کہ قواعد کو مد نظر رکھتے ہوئے دیے گئے الفاظ کی جمع بنانی ہے، اور آپ کے پاس اس کے علاوہ ہے گھر کا کام۔ اب اگر آپ کے پاس مناسب وقت ہو تو آپ اس ورک شیٹ کو جماعت میں کر سکتے ہیں، ورنہ اس کو آپ اپنے گھر کے کام میں شامل کر لیجئے۔ اور مزید آپ گھر سے جو آج کام کر کے لائیں گے وہ ہے سوال نمبر 11 کہ سبق میں موجود واحد اور جمع کے الفاظ چن کر کاپی پر الگ الگ تحریر کریں۔ تو یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے، چونکہ ابھی ہم نے اپنے تیسرے سبق کا جو حصہ نثر سے لیا گیا اس کا باقاعدہ آغاز نہیں کیا، ہم نے بھی اس کو باقاعدہ طور پر جماعت میں اس کے متن کو پڑھنا نہیں شروع کیا، تو آپ آج گھر جا کر اس سوال کے لیے اس کو مکمل کرنے کے لیے سبق کو بھی پڑھیں گے۔ اپنی پینسل اپنے ہاتھ میں رکھیے گا اور ایسے تمام الفاظ جو واحد یا جمع کے لیے استعمال ہو رہے ہیں
ان کے نیچے لکیر لگاتے جائیں اور بعد میں ان الفاظ کو اپنی کاپی پر لکھ کر اس سوال میں دی گئی ہدایت کے مطابق مکمل کیجیے گا۔ یوں جب ہم باقاعدہ کلاس میں سبق کا آغاز کریں گے، اس کو پڑھنا شروع کریں گے، تو آپ ذہنی طور پر تیار ہوں گے کہ اس سبق کا متن کیا ہے، اس میں کیا چیزیں پوچھی گئی ہیں، کیا چیزیں بتائی گئی ہیں، اور آپ کو کن الفاظ کو پڑھنے میں دقت ہوئی، کن معلومات کو سمجھنے میں دقت ہوئی، تو آپ بر وقت اپنی معلمہ سے اس کے بارے میں پوچھ سکیں گے۔ ہمارا آج کا سبق اتنا ہی تھا، کل انشاءاللہ اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ، شکریہ۔